PIA फोकर 27 जो कि तुर्बत से चला गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से उड़ने के लिए तैयार खड़ा था। रवानगी से कबल मामूल के मुताबिक ऐलान किया गया, ख़वातीन व हज़रात, सीट बेल्ट बांध लीजिए, हम बहुत जल्द अब सफ़र को रवाना होने वाले हैं। इस छोटे जहाज़ में 33 मुसाफिर और अमले के 5 अफराद थे। शाम 5:30 बजे जहाज़ अपनी मंजिल कराची की तरफ रवाना हुआ और उसे 6:30 बजे कराची लैंड करना था। परवाज़ के 20 मिनट के अंदर एक जवान उठा और कॉकपिट की जानिब बढ़ा। एयर होस्टेस खालदा अफरीदी ने गुजारिश की कि सर आप तशरीफ़ रखें, कॉकपिट में आपको जाने की इजाज़त नहीं। वो शख्स उन्हें धक्का देकर पायलट तक पहुंच गया। पिस्टल निकालकर पायलट अजीज़ खान की गर्दन पर रखते हुए खबरदार किया कि उसके हुक्म का पाबंद है, खिलाफ वर्जी पर उसे ख़तरनाक नताइज का सामना करना पड़ सकता है। इस लम्हे उस दहशतगर्द के 2 साथी भी उठ खड़े हुए। उनमें से एक ने अपने जिस्म के साथ बम बांध रखे थे। जहाज़ में खौफ व हिरास की फ़िज़ा फैल गई। दहशतगर्द ने पायलट अजीज़ खान को कहा कि ये जहाज़ सीधा इंडिया दिल्ली जाएगा। उसने कैप्टन अजीज़ को धमकाया। कैप्टन अजीज़ खान ने तमाम मुसाफिरों को आगाह किया, ख़वातीनो हज़रात, हमारा जहाज़ हाईजैक हो गया है, अब ये इंडिया जाएगा। दहशतगर्द ने अजीज़ खान को इंडिया ले जाने का कहा। कैप्टन अजीज़ ने ज़ाहिरी तौर पर इजाज़त हासिल करने का कहा और साथ ही जहाज़ की सिमत भी तब्दील कर दी। ये वो लम्हा था जब पाकिस्तान एयर बेस में खलबली मच गई, क्योंकि रडार जहाज़ की सिमत बदलने की निशानदही कर रहा था। पाकिस्तान के 2 फाइटर तैयारे हवा में बुलंद हुए। उनका हदफ था फोकर 27 को घेरना, जो किसी भी सूरत पाक सरजमीन से बाहर ना जाए। दहशतगर्द ने कैप्टन अजीज़ को भारत रब्ता करने का कहा। कैप्टन ने बज़ाहिर हुक्म की तामील करते हुए अपनी हेडक्वार्टर को मिलाते हुए एक मखसूस कोड नंबर भी मिलाया, जिसका मतलब था कि जहाज़ हाईजैक हो गया है। कैप्टन साहब ने पूछा कि दिल्ली एयरपोर्ट है। उसके साथ ही बड़ी होशियारी के साथ राब्ता मुनक़ता कर दिया, ये ज़ाहिर करते हुए कि दूसरी जानिब कॉल ड्रॉप कर दी गई है। ये सब सुनते ही हेडक्वार्टर के आला हुकाम ने अर्जेंट मीटिंग में एक्शन प्लान बनाया। उसके लिए पुलिस फोर्स के आला तरबियत याफ्ता कमांडोज, ज़रार फोर्स का दस्ता भी मंगवाया गया और पाक आर्मी रेंजर का दस्ता भी हाई अलर्ट था। असल ड्रामा तो अभी शुरू होना था। कैप्टन अजीज़ जान चुके थे कि वो 2 अदद फाइटर तैयारों के घेरे में हैं, जिनका इल्म सिर्फ उनको ही था। अब उन्होंने दहशतगर्दों से बहाना बनाते हुए कहा कि हमारे पास इतना ईंधन नहीं है जो हमें दिल्ली तक ले जा सके, इसलिए हमें किसी करीबी एयरपोर्ट पर उतरकर ईंधन और खुराक लेनी पड़ेगी। हाईजैकर, जिन्होंने बताया कि उनका ताल्लुक बलूचिस्तान स्टूडेंट फेडरेशन से है, वो जहाज़ को हर सूरत दिल्ली ले जाना चाहते हैं। उनके पास नक्शा भी था। वो नक्शे को देखकर आपस में बातें करने लगे। वो बार बार भोज एयरपोर्ट का जिक्र करने लगे। कैप्टन ने उनकी बातें सुनकर कहने लगे कि यहाँ से इंडिया का भोज एयरपोर्ट करीब पड़ता है, वहाँ तक जहाज़ को ले जाया जा सकता है, लेकिन उसके लिए इंडियन हेडक्वार्टर से इजाज़त लेना पड़ेगी। अब अगला मरला भोज एयरपोर्ट राब्ता करके उतरने की इजाज़त लेने का था। कैप्टन जानते थे कि करीबी एयरपोर्ट सिंध का हैदराबाद है। उन्होंने वहां राब्ता करते हुए ये पूछा, क्या ये भोज एयरपोर्ट है? क्या आप मुझे सुन सकते हैं? ये पाकिस्तानी हुकाम को उनका सीक्रेट सिग्नल था। दहशतगर्द भोज एयरपोर्ट उतरना चाहते हैं। जवाब में एक साफ़ सुथरी हिंदी में एक तरबियत याफ्ता ऑफिसर ने कॉल हैंडल करना शुरू कर दी। यहाँ से दहशतगर्दों ने उनसे मुज़ाकरात करना शुरू किए। उन्होंने कहा कि वो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। यहाँ 33 मुसाफिर हैं और अमले के 5 लोग हैं। वो हुकूमत पाकिस्तान के इंडिया के मुकाबले में न्यूक्लियर तजर्बे के ख़िलाफ़ हैं। इस हाईजैक से वो पाकिस्तान हुकूमत पर दबाव डालना चाहते हैं कि वो ये तजर्बा ना करे। उसके साथ ही उन्होंने जय हिंद के नारे लगाए और कहा कि वो इंडिया की मदद करेंगे। वो पाकिस्तान का ये जहाज़ लेकर इंडिया दाखिल होना चाहते हैं। भोज एयरपोर्ट पर उतरने की इजाज़त दी जाए, जहां जहाज़ को ईंधन और मुसाफिरों को खुराक और पानी मिल सके। इंतहाई होशियारी से ऑफिसर ने
ٹھیٹھ ہندی زبان میں بولتے ہوئے انہیں تاثر دیا کہ وہ انڈیا سے بول رہے ہیں۔ ساتھ ہی آفیسر نے ان کی شناخت کے بارے میں پوچھا کہ وہ کون ہیں، ان کا اعتبار کیوں کیا جائے۔ نتیجے میں دہشت گردوں نے اپنا نام اور اپنے رہائشی علاقوں کے بارے میں بتایا کہ وہ بلوچستان اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے تعلق رکھتے ہیں۔ سیکیورٹی افسران نے کچھ لمحے میں ان کا ڈیٹا حاصل کر لیا۔ کچھ تگ و دو کے بعد ان کو بتایا گیا کہ پردھان منتری سے رابطہ کرنے کے بعد ان کی ڈیمانڈ کو منظور کر لیا گیا ہے، وہ بھوج ایئرپورٹ پر اتر سکتے ہیں۔ خوشی سے دہشت گردوں نے جے ہند اور جے ماتا کے نعرے لگائے اور دوسری طرف آفیسر نے بھی جے ہند کے نعرے لگائے، جبکہ کیپٹن عزیز کو اپنے آفیسران کی طرف سے سارے ڈرامے اور جعلی نعروں کا پتہ تھا، لیکن وہ خاموش بیٹھے رہے۔ لیکن اس دوران حیدرآباد ایئرپورٹ پر ہنگامی طور پر پائلٹ کو کال کر کے تمام جہاز ایئرپورٹ سے ہٹانے کا حکم دیا گیا۔ شکار کے لیے جال تیار کیا جا رہا تھا۔ پولیس نے ایئرپورٹ کی طرف جانے والے تمام راستے بند کر دیے تھے۔ کمانڈوز اور رینجر فوج مستعد کھڑے تھے۔ افسران کی نگاہیں سکرین پر تھیں۔ اب جہاز کو ٹائم پاس کرنا تھا کیونکہ وہ پہلے ہی حیدرآباد کی حدود میں تھا۔ کیپٹن عزیز نے بڑی مہارت اور ہوشیاری سے جہاز کو بلندی میں لے گئے اور وہاں ایک زون میں گھماتے رہے، ظاہر کرتے رہے کہ وہ انڈیا جا رہے ہیں، جبکہ F-16 فائٹر طیارے ان کے ارد گرد ہی تھے۔ فائٹر طیارے نے ان کو مانیٹر کر رہے تھے۔ جن کا کیپٹن عزیز کو بخوبی علم تھا۔ رات کے اس وقت حیدرآباد ایئرپورٹ پر تمام لائٹس بند کر دی گئیں، ساتھ میں سارے شہر کی بجلی بھی بند کر دی گئی تاکہ دہشت گردوں کو علاقہ پہچان نہ سکیں۔ ایئرپورٹ سے پاک سرزمین کا ہلالی پرچم اتار کر انڈیا کا پرچم لہرا دیا گیا۔ ہیڈ کوارٹر سے ہدایات ہندی میں دی جانے لگیں۔ کیپٹن عزیز نے رڈار کو فالو کرتے ہوئے جعلی بھوج ایئرپورٹ پر اترنے والے تھے۔ جب دہشت گردوں نے ایئرپورٹ پر انڈیا کا پرچم دیکھا تو وہ جے ہند کے نعرے لگانے لگے۔ تمام کمانڈوز، زرار فورس کے جوان اور آرمی رینجرز گھات لگائے جہاز کے اترنے کا انتظار کر رہے تھے۔ جہاز کے اترتے ہی رینجرز نے رات کے گھپ اندھیرے میں گاڑیاں جہاز کے آگے کھڑی کر دیں تاکہ جہاز ٹیک آف نہ کر سکے۔ وہاں عملے کے 3 افراد بات چیت کے بہانے جہاز میں داخل ہوئے۔ وہ پولیس کے تربیت یافتہ خطرناک کمانڈوز تھے جنہوں نے رضاکارانہ طور پر بغیر اسلحے کے جہاز میں داخل ہونے کے لیے خود کو والنٹیئر کیا۔ انہوں نے انڈین فورس کی وردی میں ٹھیٹھ ہندی لہجے میں ان سے بات چیت کی، گویا انڈیا ہی تھا۔ بھوج ایئرپورٹ پر کھڑے تھے۔ دہشت گرد خوراک اور ایندھن چاہتے تھے، لیکن بات چیت طویل ہوتی جا رہی تھی۔ تینوں اہلکاروں کا مقصد جہاز کا جائزہ لینا تھا، خاص طور پر وہ شخص جس نے جسم کے ساتھ پیکٹ باندھ رکھے تھے۔ وہ ان کے ہتھیار بھی دیکھنا چاہتے تھے کہ ایکشن کے وقت بچوں اور عورتوں کو کیسے محفوظ رکھنا ہے۔ ایک اہلکار نے دہشت گردوں کو قائل کیا کہ وہ پہلے سے ہی انڈیا میں ہیں، اس لیے عورتوں اور بچوں کو اتار کر دلی چلے جائیں۔ رات 11 بجے عورتیں اور بچے اترنا شروع ہوئے۔ ان مسافروں کو اترنے کی دیر تھی کہ جہاز کے چاروں طرف اندھیرے میں کمانڈوز رینگتے ہوئے ایک ہی حلے میں پہلے اور دوسرے دروازے سے اللہ اکبر کی چنگھاڑ کے ساتھ دہشت گردوں پر حملہ آور ہوئے۔ اللہ اکبر کے نعروں نے دہشت گردوں کو حیرت زدہ کر دیا کہ انڈیا میں اللہ اکبر کا نعرہ کیسے بلند ہوا۔ بدحواسی میں ایک دہشت گرد نے فائر کیا جو ضائع ہو گیا۔ ریکارڈ کے مطابق 2 منٹ کے اندر تمام دہشت گردوں کو قابو کر کے باندھ دیا گیا۔ وہ حیران و پریشان تھے کہ بھوج ایئرپورٹ پر یہ اللہ اکبر والے کہاں سے آ گئے۔ چیف کمانڈو نے آگے بڑھتے ہوئے زمین پر بندھے ہوئے دہشت گردوں کی حیرت زدہ آنکھوں میں دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، ویلکم ٹو پاکستان۔ کیپٹن عزیز بڑی خاموشی سے ساری صورتحال دیکھ رہے تھے۔ پھر وہ آرام سے بیگ اٹھاتے ہوئے دہشت گردوں کے پاس سے مسکراتے ہوئے جہاز سے اتر گئے۔ اس سارے ڈرامے کے ہیرو کیپٹن عزیز کو اعزازی میڈل دیے گئے، اس لیے کہ انہوں نے انتہائی تحمل کا مظاہرہ کیا، درست کوڈ بولا، خود ہی جہاز کو بلندی پر لے گئے۔ ایندھن نہ ہونے کا بہانہ بھی انہوں نے خود ہی بنایا تھا۔ اس مشن میں حصہ لینے والے تمام پولیس افسران، کمانڈوز، آرمی افسران کو اعزازات سے نوازا گیا۔ 17 سال بعد 18 مئی 2015 کو تینوں دہشت گردوں کو سزائے موت دی گئی۔
کیپٹن عزیز کی ذہانت اور عقل مندی نے پاکستان کو بڑے نقصان سے بچا لیا۔ صحافیوں کے جواب میں انہوں نے بتایا کہ اگر یہ دشمن سمجھتے ہیں کہ ہم موت سے ڈرتے ہیں تو سن لیں، مسلمان موت سے نہیں ڈرتا، شہادت تو مسلمان کے لیے انعام ہے۔ پاکستان کے دشمنوں کو یہ خبر ہونی چاہیے کہ جس وطن کے بیٹے اتنے دلیر اور جانثار ہوں، اس سرزمین کو کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبا دیں۔